जामियाए ज़बान उर्दू, ये जामियाए ज़बान उर्दू। बच्चों तुम अब ज़बर को समझो, समझो समझो ज़ेर को समझो। ज़ेर के बाद है पेश की बारी, जिसकी सुन लो आवाज़ न्यारी। ज़बर की आवाज़ ऊपर को जाती, ज़ेर की आवाज़ नीचे खिंच जाती, आगे जाती पेश की आवाज़। समझो बच्चों तीनों का राज, समझो बच्चों तीनों का राज। कहते हैं इनको हरकत, ज़बर ज़ेर पेश। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे तलबा, अजीज़ नाज़रीन, मैं आओ उर्दू सीखे सीरीज़ की इस नई क्लास में आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ। प्यारे तलबा, अजीज़ नाज़रीन, कल की क्लास में हमने ज़बर ज़ेर और पेश की आवाज़ों के मुताल्लिक़ गुफ्तगू की थी। आइए आज जिन्हें हम हरकत भी कहते हैं, मैंने कल की क्लास में आपको कहा भी था कि इसको इराब या फिर आप इसको हरकत कहेंगे, है ना। तो आज हम इन हरकत के साथ एक मज़ीद नई जो अलामत हमारे पास इस्तेमाल हुई है या उर्दू ज़बान के अंदर अक्सर व बेशतर होती है, वो है जज़्म की अलामत। जज़्म यानी सुकून की अलामत। देखिए, सुकून या जज़्म की अलामत बिल्कुल एक छोटे से दाग के जैसे ही दिखाई देती है। ये थोड़ा सा आपको नजर आना, बल्कि मैं थोड़ा सा बड़ा होता आ रहा हूँ, बिल्कुल हूबहू ठीक दाल की तरह ही दिखाई देती है, लेकिन उसको हम दाल नहीं पड़ेंगे, है ना, छोटा दाल नहीं पड़ेंगे। ये है अगर किसी हर्फ पर आ जाए तो हम उसको कहते हैं ये साकिन है, यानी सुकून की अलामत जिस हर्फ पर आए वो साकिन वाला हर्फ हो गया। तो अब यहाँ पर सुकून वाली अलामत जिस हर्फ पर आती है तो इसका काम क्या होता है, उस हर्फ पर सुकून करना, यानी वहाँ पर जाके आपकी आवाज़ ठहर जाती है, रुक जाती है, ठीक है ना, वहाँ पर सुकून पा जाती है। और फिर साथ ही साथ क्या करेंगे, जिस हर्फ के ऊपर ये अलामत आए, यानी जज़्म की अलामत जिस हर्फ पर आती है तो उसको क्या करना है, उसे पिछले वाले हर्फ के साथ मिलाकर हम पढ़ते हैं। कैसे, आइए मैंने यहाँ पर आपकी सहूलत के लिए ज़बर और सुकून की मश्क और ज़ेर के साथ सुकून की मश्क और पेश के साथ सुकून की मश्क अलिफ से लेके याद किया है। हम क्या करेंगे यहाँ पर, इन तमाम ये जो यहाँ पर हरूफ लिखे हुए हैं उनके साथ ज़बर की अलामत के साथ सुकून लगाकर पढ़ेंगे और फिर ज़ेर की अलामत के साथ सुकून लगाकर पढ़ेंगे और पेश के साथ सुकून की मश्क करेंगे। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? चलिए माशाअल्लाह। अब देखेंगे यहाँ पर अलिफ के ऊपर में, चूँकि थोड़ा कलर चेंज कर दे रहे हैं, अलिफ के ऊपर ज़बर और बे के ऊपर सुकून की अलामत, जज़्म की अलामत। अब कैसा पढ़ना है भाई? अच्छा, अब यहाँ पर जज़्म, ये बे के ऊपर जज़्म आया तो इस बे को अलिफ के साथ मिलाकर पढ़ना है। कैसे, अलिफ ज़बर, अलिफ बे ज़बर अब। देखा आपने, बे को अब्बा ने पढ़ो मैं यहाँ पर, बे के पास जाके मेरी आवाज़ सुकून पा गई, वहाँ जाके ठहर गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मेरे को यहाँ पर सुकून करना है। बेसाकिन है, बेसाकिन क्यों बोले? क्योंकि उसके ऊपर सुकून की अलामत, लिहाजा बेसाकिन हो गया। अब बेसाकिन आया तो उससे पहले वाले हर्फ के साथ उसको मिलाकर पढ़ेंगे, तो अलिफ बे ज़बर। शाबाश माशाअल्लाह, सुकीना ने बहुत पहले जवाब दिया, अलिफ बे ज़बर अब। बोलिए ना आप भी, अलिफ बे ज़बर अब। इसी तरह अलिफ के ऊपर अगर हरकत है और बे के ऊपर सुकून की अलामत आ गई, तब इसी सूरत में इसको कैसे पढ़ेंगे? शाबाश हमजा, वेरी गुड, अलिफ बे ज़बर अब। बोलिए ना एक मर्तबा, अब, अब्बा नहीं, बिल्कुल गलत, बे के ऊपर जाके आपको ठहरना है, अलिफ बे ज़बर अब। इसी तरह अलिफ बे ज़बर अत। माशाअल्लाह, अरिबा ने सही जवाब दिया, वेरी गुड अरिबा, अलिफ बे ज़बर अत। सारे बच्चे रिपीट कीजिए यहाँ पर, अलिफ बे ज़बर अब, अलिफ बे ज़बर अब, अलिफ बे ज़बर अत। शाबाश, वेरी गुड। अब माशाअल्लाह मुझे लग रहा है कि बहुत सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं यहाँ पर, माशाअल्लाह, अलिफ बे ज़बर, वेरी गुड, अत। अब
مجھے لگتا ہے کہ اب آپ کو جو ہے ایک آئیڈیا آ گیا ہوگا کہ یہاں پر سکون کی اگر علامت آئے تو اس کو پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. پچھلے والے پہ زبر کی حرکت ہے تو آ ہے، تو اس کے بعد مٹا کے اوپر جو ہے آپ کو سکون کرنا ہے، ٹھہرنا ہے، ٹھہر جانا ہے. تو الف کے زبر اٹ، الف سے زبر اس. ماشاءاللہ میرے ساتھ ساتھ میرے جواب ویری گڈ. میں آگے بڑھتے جا رہا ہوں. الف جیم زبر اج، الف جیم زبر اچ، الف ہے زبر اح، الف قے زبر اق، الف دال زبر اد، الف دال زبر اڈ، الف زال زبر از، الف رے زبر ار، الف رے زبر اڑ، الف زے زبر از، الف شے زبر اش، الف شے زبر اش، الف سین زبر اس، الف شین زبر اش، الف صاد زبر اس، الف ضاد زبر از. ماشاءاللہ ویری گڈ. میرے ساتھ ساتھ پڑھنے کا بچوں ہے نا حمزہ، میرے ساتھ ساتھ پڑھنا. الف تو زبر ویری گڈ. ماشاءاللہ ویری گڈ ویری گڈ. الف تو زبر اپ، الف زو زبر از، الف عین زبر ا، الف غین زبر اغ، الف فے زبر اف، الف قاف زبر اق، الف کاف زبر اک، الف کاف زبر اگ، الف لام زبر ال، الف میم زبر ام، الف نون زبر ان، الف واو زبر او، الف ہے زبر اہ، الف ہے زبر اہ، الف حمزہ زبر ا، الف یہ زبر اے، الف یہ زبر اے. دیکھا آپ نے یہاں پر ہم نے کیا کیا؟ اگر سکون کی علامت اگر آ جاتی ہے یا جزم کی علامت جس حرف پر آتی ہے تو اس حرف کو پچھلے والے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں. یہ قاعدہ ہے، اس کو یاد رکھیے. اور جب سکون کی علامت آئے گی تو وہاں پر پورا مکمل حرف نہیں پڑھنا، وہاں پر آپ کو کیا کرنا ہے؟ ٹھہر جانا ہے، رک جانا ہے. جیسے ہم یہاں پر مثال لیں گے الف قے زبر اق، نہیں پڑھنا ہے آپ کو. یہاں پر قے کے اوپر سکون کی علامت ہے، نظر آ رہی نا؟ میں نے آپ کو بتایا سکون کی علامت بالکل ہو بہو چھوٹے سے دال کی طرح نظر آتا، لیکن وہ دال نہیں ہے، وہ جذب ہے. جس حرف پر جزم آئے اس کو پچھلے والے حرف کے ساتھ ہم ملا کر پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اور ہماری آواز اور حرف پر جا کر ٹھہر جائے گی، رک جائے گی. بس اس کو ٹچ کر کے، اس کی آواز کو ٹچ کر کے ٹھہر جانا ہے. جیسے اق، یہاں پر میں رواں کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، ابھی ہم تو ہچوں کے ساتھ پڑھ کے دیکھیں. اب رواں پڑھیں گے اب. دیکھا آپ نے؟ اب دیکھ رہا ہوں میں یہاں. اب اپ، اٹ، اٹ، ات، اج، اچ، اح، اف، اد، اڈ، از، ار، اڑ. اسی طرح پورے آپ آخر تک پڑھیں. ٹھیک ہے؟ چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے لہٰذا آلریڈی ہم لوگ یہ پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد ہم دیکھیں گے زیر کے ساتھ ہم سکون لگائیں گے. ٹھیک ہے؟ حرکت جیسے یہاں پر زبر کا، زبر کی آواز ویری گڈ اریبا ماشاءاللہ. زبر کی آواز جاتی ہے اوپر کی طرف. اب ہم یہاں پر زیر لگا کے پڑھیں گے. اب یہاں پر زیر پہلے حرف کے ساتھ زیر لگائے اور اس کے بعد والے حرف کے بعد میں یہاں پر سکون کی علامت یا جزم کی علامت لگا. اب بتائیے پہلے والے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے. لہذا الف بے زیر. ماشاءاللہ ویری گڈ انابیہ. اب کیا ہے بتائیے؟ یہ اب، الف بے زیر اب. اسی طرح الف بے کے اوپر سکون کی علامت اور الف کے نیچے زیر کی علامت. حرکت آ گئی تو آپ پڑھیں گے کیسا؟ بے کو الف سے ملا کر پڑھیں گے اور بے پر آپ کی آواز کو ٹھہرنا ہے. لہٰذا اس کو ہم پڑھیں گے الف بے زیر. ماشاءاللہ ویری گڈ. اب، الف بے زیر اب. اسی طرح الف اور تے کے اوپر سکون کی علامت آ آئے اور الف کے نیچے زیر آئے تو تے کو
ملا کر ہم پڑھیں گے اور تے پر ہماری آواز ٹھہر جائے گی. کیسے پڑھیں گے اس کو بھائی؟ الف تے زیر ات. ماشاءاللہ ویری گڈ, بہت اچھے, سارے بچوں نے جواب دیا الف تے زیر ات. اس کے بعد بتائیے الف اور ٹے, ٹے کے اوپر سکون آیا اور الف کے نیچے زیر کی حرکت ہے. کیسے پڑھیں گے بتائیے؟ الف تے زیر, ہاں سن رہا ہوں بولی نا, الف تے زیر ٹے, الف ٹے زیر اٹ. ماشاءاللہ ویری گڈ. الف ٹے زیر اٹ, الف بے زیر اب, الف بے زیر اپ, الف ٹے زیر ات, الف ٹے زیر اٹ. اب مجھے لگتا ہے کہ اب آپ کو ایک رف آئیڈیا آ گیا ہوگا, تو اب انشاءاللہ اس کو یہاں سے میں کنٹینیو لکھتے جا رہا ہوں اور پڑھتے جا رہا ہوں, میرے ساتھ ساتھ دہراتے جائیے. الف سے زیر اس, الف جیم زیر اج, الف جیم زیر اچ, الف غ زیر اق, الف غ زیر اق, الف دال زیر اد, الف دال زیر اڈ, الف زال زیر از, الف ر زیر ار, الف ر زیر اڑ, الف ز زیر از, الف ژ زیر اژ, الف سین زیر اس, الف شین زیر اش, الف صاد زیر اس, الف ضاد زیر از, الف طوی زیر اط, الف زوی زیر از, الف عین زیر اع, الف غین زیر اغ, الف ف زیر اف, الف قاف زیر اق, الف کاف زیر اک, الف کاف زیر اگ, الف لام زیر ال, الف میم زیر ام, الف نون زیر ان, الف واو زیر اv, الف ا زیر ih, الف ا زیر ih, الف حمزہ زیر ای, الف یا زیر ای, الف یا زیر ای. ٹھیک ہے, چل یہ زیر کی حرکت کے ساتھ ہم نے سکون کی مشق کی. اب زبر ہو گیا ہمارا, زیر بھی ہو چکا ہے, اب بچی تیسری حرکت پیش والی. اب پیش والے حرف کے ساتھ ہم سکون لگائیں گے. اب دیکھیے پہلے یہاں پر الف ہے, الف کے اوپر میں یہاں پر لگا رہا ہوں پیش, اور اس کے بعد والا حرف پہ میں لگا رہا ہوں جزم. آپ ابھی جانتے ہیں قاعدہ کیا ہوگا, جس حرف پر جزم آئے اس کو پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے, ہے نا, یہ قاعدہ ہے نا. قاعدہ کیا ہے, جس حرف پر جزم ہو اس کو ہم پچھلے والے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں. اب پچھلے والے حرف کے اوپر ایک حرکت ہے پیش کی, الف پیش او اور بعد میں بے ہے, تو او ہو جائے گا الف بے پیش. ماشاءاللہ ویری گڈ, بہت اچھے, صحیح جواب دیا آپ نے یہاں دیا. الف بے پیش اپ, بولیے ایک مرتبہ اپ, الف بے پیش اپ, بولیے نا ایک بار, الف بے پیش اپ. ویری گڈ. اب یہاں پر پھر سے میں حرکت کے اوپر پیش لگا رہا ہوں اور اس کے بعد والے حرف کی جزم ہے. آپ جانتے ہیں قاعدہ, اس جزم پہ ہم کو کرنا کیا ہے, ہماری آواز آ کے وہاں پر ٹوٹ جانا ہے, آواز ہم کو روکنا ہے, وہاں پر آواز کو ہمارے سکون ملنا ہے, سکون پا جانا ہے. اسی لیے ہم اس کو ساکن کہتے ہیں, آواز کو ٹھہرا دینا ہے. الف پہ پیش اپا, غلط, الف پہ پیش اپ. آواز جا کے ہماری یہاں پر کیا کریں گے, ٹھہر جائیں گے. مان کے یہ پہ ہے, میری آواز جا کے ایسا یہاں پر ٹھہر جائے, ہے نا, اپ. اس کے بعد الف تے پیش, بولیے ویری گڈ, الف تے پیش ات. ماشاءاللہ, الف تے پیش, بولیے نا اٹ. ویری گڈ, بہت اچھے, شاباش. الف سے پیش اس, الف جیم پیش اج, الف جیم پیش اچ,
अलीफ शीन पेश उश, अलीफ स्वाद पेश उस, अलीफ ज़ाद पेश उद, है ना। उसके बाद अलीफ तोए पेश उद, अलीफ जोए पेश उद, अलीफ आइन पेश उर, अलीफ गाइन पेश उफ, अलीफ फे पेश उफ, अलीफ काफ पेश उक, अलीफ काफ पेश उक, अलीफ गाफ पेश उग, अलीफ लाम पेश उल, अलीफ मीम पेश अलीफ नून पेश उन, अलीफ वाव पेश उव, अलीफ है पेश उव, अलीफ है पेश उव, अलीफ हमजा पेश उ, अलीफ ये पेश उ, अलीफ ये पेश उग। ठीक है बच्चों, ये हो गए हमारे हरकत और सुकून की मश्क हो गई उर्फ़ तहज्जुद के साथ। आइए इसको एक मरतबा मैं रवा के साथ पढ़ा रहा हूँ, आप मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा। देखिए आप, सबसे पहले हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, देखिए आप इधर ज़बर और ज़ेर और पेश के साथ सुकून की मश्क करने जा रहे हैं। तो चलिए मैं एक मरतबा क्या करूँगा, ज़बर वाला लफ्ज़, उसके बाद ज़ेर, उसके बाद हम पेश वाले हुरूफ को जो है एक मरतबा हम पढ़ते हैं। जैसे अब, इब, उब, है ना। तैयार है आप? माशाल्लाह, वेरी गुड। मैं उंगली भी लगा रहा हूँ यहाँ पर। आप इस पूरे जो है लफ्ज़ को देखेंगे, देखिए आप जो है मेरी बात फौरन दोहराएंगे, ठीक है ना। अब, इब, उब, अप, इब, उप, अत, इत, उत, अट, इट, उट, अज, इफ, उस, अज, इज, उज, अच, इच, उच, अक, इक, उक, अफ, इफ, उक, अद, इद, उद, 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 अज, इज, उज, अश, इश, उश, अस, इस, उस, अश, इश, उश, अस, इस, उस, अब, इद, उद, अद, इत, उत, अद, इद, उद, आ, इर, ओ, अब, इब, उब, अफ, इफ, उफ, अब, इफ, उफ, अक, इक, उक, अग, इग, उग, अल, इल, उल, अम, इम, अन, इम, उन, अ, इव, उ, अ, इह, उ, अ, इह, उ, आ, इ, उ, आई, इ, उ, आई, इ,
اوت